الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. صدق رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. صدر باوقار، معزز علماء کرام، محترم مشائخ اعظام، دور و نزدیک، قریب و پاس سے چل کر تشریف لائے برادران اسلام، یقیناً آپ کو بھی اندازہ تھا کہ بلیادی کی باری 12 کے بعد آئے گی. لیکن ایکسیڈنٹل طور سے کبھی کبھی ترتیب پلٹ جاتی ہے. آج کا ایکسیڈنٹ کوئی ذاتی نہیں ہے، قومی ہے، انفرادی نہیں ہے، اجتماعی ہے، خطیانی نہیں ہے، ملکی ہے. کہ کل پارلیمنٹ میں میرج بل پیش ہونا، جس کو ہندی زبان میں بیاہ بل کہتے ہیں، جسے ہمارا مسلم پرسنل لا جٹا ہوا. اب آپ سوچ سکتے ہو کہ اس ملک میں مختلف قوموں، مختلف قبیلے، مختلف مذاہب، مختلف برادریاں، ہر اسٹیٹ کا کھانے کا، پینے کا، پہننے کا، شادی کا رواج ہے. آج کی سرکار نے حضرت کو یہ ایمرجنسی کال ڈبے کو بنا، ارے بلیالی کو کتنا ٹھیک کیجیے. آج تک جس ملک میں حکومتیں بنتی ہیں بنے، لیکن کپڑا پہننے کا قانون بنے، سندور دائیں کن پٹی میں ڈالا جائے کہ بائیں ڈالا جائے اس کا قانون بنے، کپڑا کیسا پہنا جائے اس کا قانون بنے. اور اس پاگل لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ایک ہی قانون سب کے لیے ہونا چاہیے، یکساں سول کوڈ. حضرت مفتی صاحب،
यक्षा सिविल कोर्ट हो। तो मैं अपने उलमा और अपनी कौम को मैं यकीन दिला दूं कि आपकी बलियारी ने आपकी दुआओं की बरकत से जब पार्लियामेंट पहुंचा है तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे मुफ्ती आजम की दहलीज की बरकतें हैं, मेरे गौसे आजम की करम फरमाइयां हैं कि इस इशू पर मैंने सिर्फ एक ही बात कही। बिल्कुल ठीक है, एक लिबास होना चाहिए, एक ही लिबास हो, लेकिन ये तो तय करें कि कलर किसका कौन रहेगा। तो जब मैंने कहा कि क्या मोदी जी वो लिबास पहनेंगे जो उमा भारती पहनती है, और कपड़ा तो इन्हें पहना दोगे, उन संतों का क्या करोगे जिनको कपड़े से एलर्जी है, तो फिर रहे बहुतेरे लोगों को धोती से बाहर आना पड़ेगा और लुंगी पहन नहीं सकते हैं। तो इस तरह की गुफ्तगू कल होनी है। बिरादरी गिरामी, फाजिले गिरामी, हजरत मौलाना मसूद रजा ने बहुत पहले तारीख नोट करा दी थी और साले गुज़श्ता चहल्लुम में भी हमें हाजिर होना था, लेकिन उन दिनों कुछ इस तरह की खुद की सेहत ऐसी थी जिसके सबब हाजिर न हो सका, और आज आया भी तो एक्सीडेंटल तौर से दिल्ली सुबह सवेरे हर हाल में निकल जाना है। दुआ करें 11 बजे तक मैं दिल्ली पहुंच जाऊं, सुबह पटना पहुंचकर फ्लाइट लें, ताकि जिस काम के लिए आपने दुआ किया था उस काम में कहीं कोई कोताही न हो सके। इस वक्त हमारे स्टेज पर काजी शरीयत अदारे शरीयत पूर्णिया कमिश्नरी हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अशार मुफ्ती जुबैर साहब सिद्दीकी मकदजिर लहू लाली और एक से खुतबा और मुफ्तिया ने दीनी मतीन तशरीफ फरमा है, और आज हिंदुस्तान के वो उन अजीज खुतबा का खिताब समाप्त करनी है आपको जिनकी तकरीरें एक तकरीर सालों याद की जाती है, बिलखसूस खतीब हिंदुस्तान साहिबुल बयान हजरत अल्लामा मौलाना सैफुल्ला साहब अली जो मुझसे भी शानदार बोलते और मरकजी अदारे शरिया के काजी शरिया खानकाहे शमशिया के वली अहद औलादे गौसे आजम नजीबुल तरफैन सैयद हसनी भी है हुसैनी भी हजरत अल्लामा मौलाना सैयद शाह खुर्शीद अनवर शमशी जो शकलन देखने के बाद आपको कहना पड़ेगा कि वारिसे अंबिया की जमात यही होगी। तो बलियाली को थोड़ी देर आप सुनें,
और अगर रन में अगर आप आ जाएं तो जो गुफ्तगू 5 घंटे में होती है वो गुफ्तगू 5 मिनट में भी बलियागी करना बहुत सलीके से जानता है। लेकिन उससे पहले जी लगाकर दुरूद शरीफ का तोहफा पेश करें। اللهم صل على سيدنا شفينا حبنا مجانا مولانا بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم। अच्छा वो लोग गेट पर क्यों खड़े हैं बात समझ में नहीं आ रही। अगर गेट पर खड़ा होने की कोई बीमारी ना हो तो या तो बॉर्डर के इस पार आवे या बॉर्डर के उस पार आए, बुलाइए मत। जिसको अल्लाह तौफीक देगा वो खुद आकर बैठे। जो मेला वाले होते हैं वो बाजार घूमते हैं, जो मुस्तफा वाले होते हैं वो बज़्मे सरकार घूमते हैं। इसलिए बुला करके व्यापार करना किसी और का काम है। इस्लाम तो एक खुशबू है, जिधर से गुजर जाए फजाएं मुअत्तर हो जाए। उलमाए इकराम का एक अजीम काफिला मेंबर पर तशरीफ फरमा है। काजी साहब इजाजत दें तो सिर्फ एक शेर यहीं से अपनी गुफ्तगू का सिलसिला दराज करो। मौलाना सुनना है हमें तो याद भी नहीं रहता, उतनी याद भी लाया कुछ कोशिश करता हूं शायद उतर जाए हार्ड डिस्क पे। सिर्फ एक शेर बोलिए जोर से। वो जो कुर्सी वाले हैं उनसे भी गुजारिश है कि जरा एक बार वहीं से बोल दो जोर से। कुर्सी वाले बोले जोर से, बात समझ में आ गई। आपकी आवाज 30 किलोमीटर पूरब बांग्लादेश में नहीं जा पा रही है तो ये 1300 किलोमीटर दिल्ली कैसे पहुंचेगी। अब उधर जो लोग कुर्सी लिए बैठे हैं मैं उनसे तो नहीं कह सकता कुर्सी आप छोड़ दें, इसलिए कि इस मुल्क में मौत मिलना आसान है, कुर्सी मिलना आसान नहीं है। गलत बोल रहा हूं तो इसलिए कुर्सी छोड़िए मत, दिए दिए थोड़ी सी आगे बढ़ जाइए और इनके पड़ोस में आ जाइए तो कुछ मजा आ जाए। अब देखिए कैसे सजता। आप लोग बीच में नहीं दक्षिण तरफ से आ जाइए। नहीं नहीं जिधर से आ रहे हैं दक्षिण तरफ से आ जाइए, जो आखिर में आएंगे वो समझेंगे। होता यही है कि लोग आते हैं जुमा के दिन बिल्कुल आखिर में और जगह तलाशते हैं इमाम के ठीक पीछे। ये वही बात तो कह रहा था, सुनने का मूड है फैज भाई? हम आपको देख नहीं रहे, कुहासा है। जुगबनी कंट्रोल रूम से कटिहार आपके जिम्मे। तवज्जो चाहूंगा सिर्फ एक चीज, आए नहीं की तवज्जो याशिक का शेर नहीं, क्या बात है, ये शायर का शेर नहीं आशिक का। बोलो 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 बोलो। शायर में और आशिक में फर्क है, क्या बात है। शायर बहुत दूर सफर करता है तो गुलाब की पंखड़ियों तक, महबूब की जुल्फों तक, काली घटाओं तक, गरजते बादलों तक, टपकते शबनम तक, कुएं की खाई तक, समंदर की ऊषा तक। लेकिन जब जब आशिष अपने पाकीज़ा इश्क के कबूतर को परवाज देता है, कब बोलोगे? बोलो बोलो बोलो। तो वो तखय्युल पर नहीं
بلکہ جب اس کے عشق کا پرندہ پرواز کرتا ہے تو محبوب کے حسن کا تصوراتی خاکہ نہیں بیان کرتا، مشاہداتی خاکہ بیان کرتا. وہ شاعر شاعر نہیں عاشق ہے. لو ارے کوئی سپاہی ہے ذرا دونوں کو ٹھنڈا کرو، تو ٹھنڈا کرو بھول جائے گا باس بننا. دو لونڈے مل کر کے، ارے یار اس ملک میں دو دارو باز اکٹھا ہو جائیں تو دنگا ہو جاتا. ذہن کو حاصل کر بول دیجیے جھوم کے، دیکھو بلیادی پرن چڑھاؤ گے تب مزہ آئے گا. جھوم کے بولو بولو بولو، میں سوچتا ہوں اہل اسٹیج کی. اچھا آپ لوگ چپ رہو ذرا ایک بار اسٹیج والے بول لیں. قوم کے مرغے کا وزن سمجھ میں آ رہا. ارے ایک بار ذرا مولانا جبیر جو بابا سے برن بول کر بتاؤ تو کہ زندوں کے زندے اسٹیج پر بیٹھے ہیں. میں کیا کہہ رہا تھا کسی کو یاد ہے؟ عاشق سبحان اللہ، زور سے زور سے. شاعر ہر شہر میں پیدا ہوتا ہے، عاشق کسی کسی شہر میں پیدا ہوتا ہے. توجہ چاہو، عاشق کسی کسی شہر میں پیدا ہوتا ہے. لوگ روز پیدا ہوتے ہیں، تاریخیں کبھی کبھی پیدا ہوتی ہیں، انسان جنم روز لیتا ہے، تاریخیں کبھی کبھی جنم لیتی ہیں، مرنے والوں کے جنازے روز گزرتے ہیں، لیکن تاریخوں کا جنازہ کبھی کبھی گزرتا ہے. اب اپنے ذہن کو تھوڑا سا میرے قریب کیجیے. مہانندا نے انگڑائی لیا، کلو میٹر کے حساب سے کھیت کو اپنی گود میں لے لیا. مفتی صاحب کلو میٹر کے حساب سے کھیت کو اپنی گود میں لے لیا. زمانے نے کہا یہ مہانندا کا انقلاب ہے کہ کل کا زمیندار آج کنگال بن گیا. لیجیے کبھی کبھی بولتا ہوں. مہانندا نے انگڑائی لی، کلو میٹر کے حساب سے زمینداروں کی زمینیں مہانندا کی گود کی نظر ہو گئی. لوگوں نے کہا کہ زمیندار، یہ مہانندا کا انقلاب تھا کہ زمیندار کنگال ہو گئے. دو چند ہی سال کے بعد پھر مہانندا کی گود خالی رہ گئی، حالات پلٹ گئے، ان زمینداروں کے چہرے پر پھر مسکان آ گئی. کہا گود سمٹ گئی ہے، کھیت باہر آ گئے. یہ خشکی کا انقلاب تھا. جب گود میں کھیت چلے گئے وہ پانی کا انقلاب تھا. سونامی نے انگڑائی لی، شہر معطل بن گیا. لوگوں نے کہا یہ سونامی کا انقلاب ہے. ابھی بہت دور نہیں، بہت دن نہیں بیتے ہیں، آپ کے اسی ہندوستان کے ایک صوبے میں آسمان سے بادل پھٹا تھا، شہر نہیں بلڈنگیں تیرنے لگی تھی، مکانات چلنے لگے تھے، پہاڑ بہنے لگے تھے، پر نالے سمندر بن گئے تھے، نالے ندیوں کا تصور دے رہے تھے. لوگوں نے کہا یہ بادل کے انقلاب تھا. گویا ہر انقلاب نے آنے سے پہلے آواز دیا تھا، میں آ رہا ہوں سنبھل جاؤ، میں داخل ہو رہا ہوں سنبھل جاؤ، میں آنے والا ہوں انتظام کر لو. لیکن آؤ کٹیہار کے ایمان والوں ذرا غور سے سنو، پگڈنڈیا اسی کٹیہار
کٹیہار کی تھی، زمین اسی کٹیہار کی تھی، مٹی اسی کٹیہار کی تھی، اور اسی کٹیہار کی مٹی سے ایک نہیں پناتوا کسان کی اولاد نے سامان سفر باندھا ہے، کٹیہار ریلوے اسٹیشن پہنچا ہے، لوگوں نے دیکھا کہا ہے کون جا رہا ہے، کہا بیٹا فلانے کا ہے، پوتا فلانے کا ہے، نواسا فلانے کا ہے، ٹرین پہ سوار ہوا ہے، ٹین کا بکسہ ساتھ میں ہے، بیڈنگ اس کے پاس میں ہے، ٹین کا ڈبا اس کے ساتھ ہے، اترا ہے شہر بریلی میں، زمانے نے کہا طالب علم آیا ہے، لوگوں نے کہا طالب علم آیا ہے، لوگوں نے کہا بہار سے بہاری بچہ آیا ہے، آنے والا پوجی پتی کی اولاد نہیں ہے، آنے والے کے پاس نہ زر ہے اور نہ ہی اس کے پاس کوئی دولت ہے، لیکن جب لوٹا ہے وہ ادھر سے تو لوگوں نے دیکھا ہے، لوگوں نے دیکھا ہے کہ سر پہ ٹوپی نہیں اب عمامہ بھی ہے، بدن پہ صرف کرتے نہیں چوپا بھی ہے، لوگوں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جانے والا تنہا گیا تھا لیکن آج جب لوٹا ہے تو پورا گاؤں استقبال کے لیے کھڑا ہے، پورا شہر استقبال کے لیے کھڑا ہے، لوگوں نے کہا یہ کون آئے ہیں، حج بیت اللہ سے آئے ہیں، کہا نہیں، کعبے کا طواف کر کے آئے ہیں، کہا نہیں، رسول اللہ کے روضے کی زیارت کر کے آئے ہیں، کہا نہیں، کربلے مولہ ہو کر آئے ہیں، کہا نہیں، نجف اشرف دیکھ کر آئے ہیں، کہا نہیں، یہ آئے ہیں کہاں سے، تو لوگوں نے کہا ارے تجھے پتا نہیں ہے، یہ بیٹا فلاں کا تھا، پوتا فلاں کا تھا، نواسا فلاں کا تھا، لیکن جب یہ لوٹ کر آیا ہے تو وارث انبیاء بن کر آیا ہے، وارث رسول بن کر آیا ہے، وارث یعنی نبوت بن کر آیا ہے، اس لیے کہ باپ کی وراثت کا بچانا یہ بیٹے کا کام ہے، نبی کی دینی وراثت کا حفاظت کرنا علماء ربانی کا کام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، فیضان مفتی اعظم کٹیہار حضرت علامہ غلام رسول دریائی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، زندہ باد۔ جس وقت وہ بوڑھے فقیر نے شہر میں قدم رکھا تھا، کٹیہار کے گلی اور کٹیہار کے گاؤں اور کھمئی میں دور دور تک بلب اور روشنی کا انتظام نہیں تھا، وہ مٹی کے دیا تھے، وہ لالٹین کا اجالا تھا، وہ مٹی کے دیا تھے جو مٹی تیل پہ نہیں بلکہ ریڑی اور روغن پہ جلا کرتے تھے۔ آپ ذرا تصور کیجئے گا، اس زمانے میں گاڑیوں کا دور دور تک تصور نہیں تھا، لیکن بیل گاڑی کے لیے کسی سے پرمٹ لینے کی بھی ضرورت نہیں تھی، وہ بیل گاڑیاں ہوا کرتی تھی اور وہ پگڈنڈیاں ہوا کرتی تھی، نکلنے والا جب آبادیوں میں نکلا ہے تو اس نے یہ نہیں کہا تھا میرے لیے گدا کتنا موٹا ہے، میرے لیے پلنگ کتنی قیمتی ہے، میرے لیے دسترخوان کتنا وسیع ہے، بلکہ جانے والے نے یہی کہا تھا نبی کی میلاد ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، رسول اللہ کا سلام کہیں بند تو نہیں کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ اب تک تو میں اپنے خاندان کا وارث تھا، لیکن اب غلام رسول اپنے خاندان کا وارث نہیں ہے، نبی کے دین کا وارث ہے، رسول اللہ کی شریعت کا وارث ہے، رسول اللہ کے دین کا وارث ہے، اور جہاں جہاں نبی کی وراثت خطرے میں آئے گی وہاں وہاں نیا انقلاب بپا کروں گا، وہاں وہاں نیا انقلاب کھڑا کر دوں گا۔ بھیا تھوڑا اس کو کم کر دو پلیز، کو کم کرو، بہت کھینچ رہا، وہاں وہاں انقلاب بپا کروں گا۔ اب اپنے ذہن کو تھوڑا سا کنارے لائیے گا اور آ کر کے ذرا پیچھے کی طرف پلٹیے، اس کٹیہار کے تقریباً 60 سال پہلے کی میں تاریخ بتانا چاہوں گا۔ حضرت مفتی زبیر صاحب، وہ 60 سال پرانا جب چنگلی بازار کا جلوہ ہی جلوہ تھا، آج بھی جلوہ ہے، اس زمانے میں بڑی مشکلوں سے کوئی مولانا ملتے تھے، اب تو ہر گاؤں میں مفتی دکھتا ہے، اب تو ہر گاؤں میں خطیب دکھتا ہے، اب تو ہر گاؤں میں شاعر دکھتا ہے، اب تو ہر گاؤں میں مفکر دکھتا ہے، اب تو ہر گاؤں میں قلمکار دکھتا ہے۔ میں پوچھتا ہوں، علماء کرام کی اتنی بڑی جماعت نہ تو کسی صوبائی حکومت نے پیدا کیا ہے، نہ تو مرکزی حکومت نے پیدا کیا ہے، مسلمانوں تیرے زکات میں کتنا پاور ہے، مسلمانوں تیری خیرات میں کتنی طاقت ہے، مسلمانوں تیرے فطرے میں کتنا کمال ہے۔ بلیابی تو ببا کے تو حل اس زمانے میں منموہن سنگھ کو کہا تھا، منموہن سنگھ جی سنیے،
भारत में भूख से मरने वालों की हर रोज अखबार में खबरें छपती है, लेकिन किसी मदरसे का कोई तालिब इल्म भूख से मर गया हो आज तक ये खबर अखबार में नहीं छापी है। इसीलिए कि आज भी मेरी कौम की बेटियों की गैरत इतनी जिंदा है कि अगर मस्जिद के मीनारों से ऐलान हो जाए कि मदरसे में रोटी नहीं है तो मेरी बेटियां अपने बेटों की रोटियां कम कर देगी, लेकिन नबी के मेहमानों को भूखा नहीं सोने देगी, रसूलुल्लाह के मेहमानों को भूखा नहीं सोने देगी। नारे तकबीर, नारे रिसाल, उलमाए अहले सुन्नत, मसलक आला हजरत, उर्से रसूली, नारे तकबीर, नारे रिसाल। इल्म का ये इंकलाब हुकूमतों के खजानों से नहीं आया है, इल्म का ये इंकलाब सूबाई हुकूमतों के सिक्कों से नहीं आया है, इल्म का ये इंकलाब प्रोफेसरों के जरिए नहीं आया है, इल्म का ये इंकलाब किसी आवारा तनिश्वर की वजह से नहीं आया है, इल्म का ये सालिह इंकलाब मदरसे पर बैठने वाले चटाइयों पर उन बोरिया नशीनों से आया है, अमीरों की हवेली को सलाम करने वाले शहर के तनिश्वर हो लेकिन गरीबों की कुटिया में कयाम करने वाला इसी मदरसे का लिए रब्बानी गुजर जाया करता है और कयाम करके कहता है ईमान बचा ले, अकीदा बचा ले, मसलक बचा ले, इश्क बचा ले, अकीदत बचा ले, अगर ये बचा लेगा तो दुनिया भी बच जाएगी, आखिरत भी बच जाएगी। ये इंकलाब किसने लाया है, ये इंकलाब कहां से आया है? आबादियां कल जो अलबेस्टर की नहीं छप्पर की थी आज वहां करकट आ गया है, जहां कल करकट था आज वहां से आरसीसी की ढलाई हो गई है, जहां पगडंडिया थी वहां काली सड़क दौड़ गई है, जहां रोड नहीं था वहां जहां सिर्फ पट्टी का दिया जलता था आज वहां हाई वोल्टेज बल्ब जल रहे हैं। इंकलाबात तो आए हैं लेकिन बलिया भी कहता है अमीरों की हवेली तक इंकलाब लाने के लिए किसी की जरूरत नहीं थी, दौलत वहां खुद इंकलाब है, सरमाया वहां खुद इंकलाब है, लेकिन गरीबों के आंगन तक इंकलाब पहुंचाने के लिए अल्लामा मुफ्ती गुलाम रसूल साहब ने अपनी जिंदगी का एक एक लम्हा ऐसा नजर किया है, ऐसा नजर किया है कि कल तक कटिहार के इस गांव में आलिम बुलाना हो तो कई गांव की मीटिंग करनी पड़ती थी, अब एक गांव में आलिम ढूंढो एक तो हर घर से दो चार निकल कर आ जाते हैं। कौन सा मसला पेचीदा हो गया है हम हल कर देते हैं, कौन सी बात बिगड़ गई है हम बता देते हैं। आखिर ये इल्मी इंकलाब आया कहां से, ये फिक्री इंकलाब आया कहां से, ये इल्मी इंकलाब आया किधर से? तो दुनिया को कहना पड़ेगा वो इंकलाब नबूवत था, वो इंकलाब रिसालत था, वो इंकलाब सदाकत था, वो इंकलाब शुजात था, वो इंकलाब सखावत था, वो इंकलाब नियाबत था, वो इंकलाब सियादत था, वो इंकलाब कियादत था, वो इंकलाब इल्म था, वो इंकलाब अकीदत थी, वो इंकलाब तरीकत थी, जिस तरीकत की दीवार पर चढ़ करके तरीकत की भी हिफाजत की है, शरीयत की भी हिफाजत की है, हवाओं में मुसल्ला उड़ा करके वलायत के डंके बजवाने वाले, सुनिए बड़ा कड़वा जुमला है, एजेंटों के द्वारा एजेंसियों के जरिए मसले उड़वाकर करामतें बयान करने वाले बहुत मिलेंगे, बहुत मिलेंगे, और 22-22 अंगूठी पहनने वाला भी पीर हो जाता है, एक में छह। अरे अगर पत्थर मुकद्दर बदल दे तो वो क्यों काटा था? लेकिन पत्थर पहचानना हर एक बस का रोग भी नहीं, लुलुओ मरजान है कुरान में, लेकिन पत्थर ही पत्थर है, ईमान नहीं हो सकता।